ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں, خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں, ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں, خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں, ذکر خدا میں ہر دم رہنا دین کے خاطر گھر گھر جانا, طائف جا کر پتھر کھانا, دین کے خاطر گھر گھر جانا, طائف جا کر پتھر کھانا, پھر بھی دعائیں دیتے رہنا, پھر بھی دعائیں دیتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں, پھر بھی دعائیں دیتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں, ذکر خدا میں ہر دم رہنا, انگلی سے اشارہ چاند کی جانب, سارے انسان کرتے ہیں, انگلی سے اشارہ چاند کی جانب, سارے انسان کرتے ہیں, انگلی سے چاند کے ٹکڑے کرنا, انگلی سے چاند کے ٹکڑے کرنا سب کے بس کی بات نہیں, انگلی سے چاند کے ٹکڑے کرنا سب کے بس کی بات نہیں, ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں, ذکر خدا میں ہر دم رہنا, اصحاب نبی تو سب کے سب مخلوق میں سب سے افضل ہے, اصحاب نبی تو سب کے سب مخلوق میں سب سے افضل ہے, صدیق کا جیسا عاشق ہونا, صدیق کے جیسا عاشق ہونا سب کے بس کی بات نہیں, صدیق کا جیسا عاشق ہونا سب کے بس کی بات نہیں, ذکر خدا میں ہر دم رہنا, دنیا کے سلاتی دنیا بھر میں گشت لگاتے پھرتے ہیں, دنیا کے سلاتی دنیا بھر میں گشت لگاتے پھرتے ہیں, فاروق کا جیسا گشت لگانا, فاروق کا جیسا گشت لگانا سب کے بس کی بات نہیں, فاروق کا جیسا گشت لگانا سب کے بس کی بات نہیں, ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں, خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں, ذکر خدا میں ہر دم رہنا, عثمان غنی کا ہمسر ہونا,
مال میں بے شک ممکن ہے، عثمان غنی کا ہمسر ہونا مال میں بے شک ممکن ہے، ذنورین کا رتبہ پانا، ذنورین کا رتبہ پانا سب کے بس کی بات نہیں، ذنورین کا رتبہ پانا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا۔ اسلام کا جھنڈا ہاتھ میں لے کر حیدر آگے بڑھتے ہیں، اسلام کا جھنڈا ہاتھ میں لے کر خیبر آگے بڑھتے ہیں، خیبر پہ قبضہ کر لینا، خیبر پہ قبضہ کر لینا سب کے بس کی بات نہیں، خیبر پہ قبضہ کر لینا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں۔